ہمارے ایک بزرگ ہوتے تھے یہاں ملتان میں، ملتان میں بزرگ تھے، بہت بڑے آدمی تھے، بہت بڑے خطیب تھے اور سچ مچ کے مسلمان تھے، سچ مچ کے عالم تھے، سچ مچ کے بہت بڑے آدمی تھے، بڑا کنٹریبیوشن دین میں انہوں نے بڑا کام کیا، مولانا اسلم صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو ان کو جانتے ہیں ان کو پتا کہ مولانا اسلم صاحب کون تھے، وہ وقت کے ولی تھے۔ تو مجھے ان کے داماد تھے، مولانا مفتی زین العابدین صاحب کے بیٹے ان کے داماد تھے، مجھے انہوں نے بتایا بیٹے، انہوں نے کہا جی میں، مولانا اسلم صاحب اسپتال میں تھے تو میں ان سے ملنے کے لیے گیا، تو میں نے ان سے جب ملنے کے لیے گیا تو آنکھیں کھول کے مجھے کہنے لگے کہ بیٹا میرے لیے دعا کرو۔ میں نے کہا جی کیا دعا؟ کہ میرے لیے دعا کرو، میری موت جمعے والے دن آئے، میرا آخری وقت بیٹا آ گیا ہے، میرے لیے دعا کرو میں جمعے کو مروں۔ تو میں نے کہا جی جمعے کا کیا مطلب؟ تو انہوں نے کہا، مولانا اسلم صاحب نے فرمایا کہ جو جمعے کو انتقال کرے گا حساب کتاب سے بری ہو جائے گا۔